VIA Associates and Computer Institute, registered, affiliated with Skill Development Council, Punjab, Lahore, Trade Testing Professional Council, NAVTIC, اور وزارت خارجہ حکومت پاکستان سے ہنر اور تجربے کی بنیاد پر گورنمنٹ سے منظور شدہ ڈپلوما گگو منڈی کا واحد ادارہ جہاں تمام کورسز مکمل پریکٹیکل کے ساتھ حاصل کریں اسپیشل آفر فار لیڈیز خواتین کے لیے پارلر ٹریننگ اور فیشن ڈیزائننگ سینٹر کا شاندار آغاز سٹینوگرافر اور شارٹ ہینڈ ڈپلوما کے بعد سرکاری جاب حاصل کریں امتحانات سے فارغ طلبہ اور طالبات کے لیے خوشخبری 30 سے زائد کمپیوٹر کورسز میں داخلہ جاری اور اس کے ساتھ ڈرائیونگ سکول سے انتہائی کم فیس میں لڑکے اور لڑکیاں ڈرائیونگ سیکھیں خوبصورت گھر اور کوٹھیاں آپ کے 2D اور 3D نقشہ جات کی سروسز ہمارے یاد رکھیں آپ کے لیے ہماری بالکل فری سہولیات قادریہ کالونی گلی نمبر 3 نست مدینہ مسجد شیخ فاضل روڈ گگو منڈی گرلز انچارج مسز میاں سمیع اللہ ڈائریکٹر میاں سمیع اللہ کانٹیکٹ نمبر 0673500666 اینڈ 0302428476